अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान सबूर। दोस्तों, हवाएं और सजाएं दोनों बदल चुकी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बुरे दिन खत्म हो चुके हैं और अब अच्छे दिनों का आगाज हो चुका है। ना सिर्फ इमरान खान साहब बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर लोगों के लिए भी अब आसानियां पैदा हो रही हैं। एक ही दिन में तीन तीन जमानतें मिल रही हैं और इमरान खान साहब जो हैं वो इस वक्त खासे पुरुमीद भी हैं और खुश भी हैं, क्योंकि हालात उनके कंट्रोल में होते जा रहे हैं। दोस्तों, आज एक एक चीज आपको बताऊंगा और साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं ख्वाजा साद रफीक साहब। उन्होंने इमरान खान साहब के बारे में, बल्कि इमरान खान साहब के हक में क्या कहा है, वो भी आपको आज मैं तफसील के साथ बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज वो ये कि इस वक्त आपका जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं, ये इस वक्त मुकम्मल तौर पर अलाकार बने हुए हैं और इस वक्त एक खास प्रोपेगेंडा कर रहे हैं पीटीआई के खिलाफ कि किसी तरह से पीटीआई हुकूमत में ना आए। दूसरी जानिब ये वारदाती, ये बारीक वारदातें डाल रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं और इसी तरह से करता रहूंगा। इसके बाद जो मेरा वीलॉग आ रहा है उसमें एक बहुत बड़ी वारदात एक्सपोज करने जा रहा हूं, वो भी आपने देखना है। तो लेकिन फिलहाल हम बात कर रहे हैं इमरान खान साहब की सजाएं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं की सजाओं के बारे में। एक ये तो बताता हूं, लेकिन उससे पहले एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वो डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उस हवाले से आप लोग खासे कंसर्न थे। वो डेवलपमेंट हुई है जी, कल शाम ही हुई है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद कैंडिडेट थे, जो जीते थे, उनके बारे में लोग स्पेशली पीटीआई वाले खासे कंसर्न थे कि उनका अब क्या होगा। वो लोटे तो नहीं हो जाएंगे, वो इधर उधर तो नहीं भाग जाएंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्पेशली जो रिजर्व्ड सीटें थी, उस हवाले से लोग परेशान थे। तो उसमें एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है, वो ये हुई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक पार्टी के साथ न सिर्फ इत्तेहाद किया है बल्कि बाज़ाब्ता ऐलान भी कर दिया है। कल आपने खबर सुनी होगी, और वो पार्टी है जी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, SIT। साहबजादा हामिद रजा साहब जो हैं वो इसके सरबराह हैं। हामिद रजा साहब इमरान खान साहब को बहुत पसंद करते हैं और इमरान खान साहब भी इनको बहुत पसंद करते हैं। इवन आप इनकी ट्विटर वॉल पे चले जाएं तो इनकी कवर पर इमरान खान साहब के साथ तस्वीर लगी हुई है। मुसलसल इमरान खान साहब के हक में बोलते रहे हैं और अब उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर इल्हाक करते हुए, इत्तेहाद करते हुए और अपने कैंडिडेट्स को उसमें शामिल होने का जो है वो हिदायत जारी कर दी हैं और ये ऐलान कर दिया है। और आपको याद हो तो ये खबर मैंने आपको आज से कोई तकरीबन कोई 1-1.5 माह पहले दी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास दो बड़े वैलिड और सॉलिड ऑप्शंस हैं, SIT और दूसरा MWM, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन। और आज 1.5 महीने बाद, 2 महीने बाद मेरी खबर सच साबित हो रही है कि बैरिस्टर गौहर साहब और उमर अयूब साहब जो कि पीटीआई के हैं, वो इन दोनों जमातों के सरबराहान को साथ लेकर बैठे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, जिसमें MWM के जो है अलामा नासिर अब्बास जाफरी साहब वो भी बैठे हैं, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साहबजादा हामिद रजा साहब भी बैठे हैं। तो ये दोनों को साथ मिला लिया है और दोनों पार्टीज बड़ी ज़बरदस्त हैं। पार्टीज के जो सरबराह हैं वो बड़े ज़बरदस्त हैं, ये कल को डॉज नहीं करवाएंगे, इतना मुझे भी इन पर जो है वो है, ट्रस्ट है, क्योंकि मैं इनको जितना जानता हूं, बड़ा करीब से मैंने इनको देखा है। तो ये एटलीस्ट इमरान खान साहब को डॉज नहीं करवाएंगे, ये नहीं कहा जा सकता। तो अब पीटीआई वाले क्लेम कर रहे हैं कि हमारी 180 सीटें हैं। इब्तदाई तौर पर पीटीआई ने इनको अपने कैंडिडेट्स को शामिल होने की इंस्ट्रक्शंस दे दी हैं और रात काफ़ी सारे लोग इसमें शामिल हुए हैं, मजीद कुछ जो रहते हैं। जैसे जैसे गजट नोटिफिकेशंस आते जाएंगे इलेक्शन कमीशन की जानिब से, अगले 3 दिन में शामिल होना होता है, तो लोग इसमें शामिल होते जाएंगे। ठीक है, तो इसके बाद साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी मखसूस नशिस्तों के लिए भी दरख्वास्त दे दी है कि जी अब हमें हमारी मखसूस नशिस्तें वापस की जाएं। तो ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिमांड कर रही है। तो यानी हालात ओवरऑल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में जा रहे हैं।
بات کر لیتے ہیں ضمانتوں کی. بڑی خاص ضمانتیں ہوئی ہیں جو کہ بظاہر تو مشکل تھی, ان ایکسپیکٹڈ تھی, لیکن اب ہوا کا جھونکا آ رہا ہے, تازہ ہوا کا, ٹھنڈی ہواؤں کا پاکستان تحریک انصاف کے لیے. وہ یہ کہ پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی رہنماؤں علی امین گنڈا پور اور سینیٹر فیصل جاوید کی ضمانت منظور کر لی ہے. علی امین گنڈا پور اور فیصل جاوید کی درخواست ضمانت پر پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس محمد ابراہیم خان نے سماعت کی, اور دوران سماعت چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ دیگر ایف آئی آرز میں بھی ضمانت پر ہیں. وکیل نے بتایا کہ جی 26 مقدمات پر ضمانت پر ہیں. عدالت نے 1 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض علی امین گنڈا پور کی راہداری ضمانت منظور کر لی. عدالت نے 1 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض فیصل جاوید کی ضمانت بھی منظور کر لی. عدالت نے فیصل جاوید کو متعلقہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم بھی دے دیا ہے, جبکہ علی امین گنڈا پور نے پی ٹی آئی پی کے ساتھ اتحاد کی شرائط رکھ دی ہیں. اچھا, یہ تو الگ ایک معاملہ ہے. تو بہرحال ان 2 رہنماؤں کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ جو فیصل جاوید خان ہیں وہ تو یہ 9 مئی کے واقعے کے بعد آج منظر عام پر آئے ہیں. آج ان کے حوالے سے کوئی پہلی خبر آئی ہے, ورنہ یہ مکمل طور پر انڈر گراؤنڈ تھے. سینیٹر ہیں لیکن یہ انڈر گراؤنڈ تھے. آج اچھی خبر آئی ہے کہ اب ان کی ضمانت ہو چکی ہے, اور یہ ایک بہت بڑی نشانی ہے. اس پہ آگے چل کے بات کرتے ہیں. اور جو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں ان کو پی ٹی آئی نے وزیر اعلیٰ کے پی کے لیے نامزد کیا ہے, اور لیکن جیسے ہی نامزد کیا تو پھر ان کے پرانے کیس تازہ ہو گئے, ان پر مزید کیس ہو گئے, اور ان کی گرفتاری کے احکامات جاری ہو گئے کہ کسی طریقے سے ان کو وزیر اعلیٰ بننے سے روکا جائے. خیر, علی امین گنڈا پور صاحب نے جناب اپنی سیکیورٹی ساتھ ملا لی اور فل انہوں نے ڈنڈا اٹھا لیا. اب ان کی ضمانت بھی منظور ہو گئی ہے. تو اب یہ یقینی طور پر کہا جا سکتا ہے, پہلے یہ خبریں آئی تھی کہ شاید ان کو جو ہے وہ اسمبلی میں نہ جانے دیا جائے, پہلے گرفتار کر لیا جائے, اور یا پھر یہ حلف نہ لے سکیں, یا پھر یہ وزیر اعلیٰ نہ بن سکیں. تو پی ٹی آئی کے پاس دیگر آپشنز بھی تھے, غور کیا جا رہا تھا, لیکن بالآخر اب ان کی ضمانت ہو چکی ہے تو سمجھ لیں ان کی وزارت اعلیٰ اب کنفرم ہو گئی ہے. فیصل جاوید صاحب بھی منظر عام پر آ چکے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور اس سے ملتی جلتی خبر ہے, پاکستان تحریک انصاف کی بڑی ایکٹیو اور بڑی فیمس ایکٹیوسٹ ہیں صنم جاوید صاحبہ. ان کے جو شوہر ہیں عتیق ریاض صاحب وہ بھی گرفتار تھے 9 مئی کے حوالے سے. ان کے حوالے سے ایک اچھی خبر آئی ہے یہ کہ ان کی ضمانت بھی منظور کر لی گئی ہے, اور جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 2 رکنی لاہور ہائی کورٹ کے بینچ نے ضمانت منظور کی ہے, اور عدالت نے وکلا کے دلائل کے بعد فیصلہ سنایا. ملزم عتیق ریاض کو پولیس نے جناح ہاؤس جلاؤ گھیراؤ کے مقدمے میں گرفتار کر رکھا ہے. عتیق ریاض کے خلاف تھانہ سرور روڈ پولیس نے مقدمہ درج کر رکھا ہے. دوستو, اس سے پہلے 2 اور رہائیاں ہو چکی ہیں بڑی. ایک رہائی ہو چکی ہے کراچی سے حلیم عادل شیخ صاحب کی, وہ بھی اسی میٹر میں تھی, اور دوسری طیبہ راجہ پاکستان تحریک انصاف کی, وہ بھی بڑی ایک نیڈر, بولڈ اور ایکٹیوسٹ ہیں. ان کی ضمانت بھی ہو چکی ہے. تو اب یہ مسلسل 2-3 روز میں یہ 5ویں ضمانت ہے. 5 ضمانتیں ہو چکی ہیں, اور یہ اشارہ دے رہی ہیں کہ اب پاکستان تحریک انصاف کا وقت شروع ہو چکا ہے. تو بہرحال ایک ایک کر کے یہ ضمانتیں ہو رہی ہیں, اور پیچھے کون بچتا ہے جناب؟ پیچھے بچتے ہیں عمران خان صاحب. دوستو, اب وہ بھی باہر آ رہا ہے. ابھی سے آپ کو بتا دوں وہ بھی باہر آ رہا ہے. برف پگھل گئی ہے اور نیچے سے جو سرفیس ہے وہ صاف نظر آ رہا ہے. اب ایک آخری باریک سا لیئر بچا ہے برف کا, تقریباً برف پگھل چکی ہے. جب اوپر والے لیئرز جیسے ہٹے ہیں تو یہ لوگ نکلے ہیں. اس کے بعد اب آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ باہر آئیں گی, عمر سرفراز چیمہ صاحب باہر آئیں گے, اور اعجاز چودھری صاحب, محمود الرشید صاحب, یہ بڑے نام ہیں جن کا باہر آنا بہت ضروری ہے, اور اب ان کی امید بھی لگ چکی ہے. یہ بھی باہر آئیں گے, اور پھر اینڈ پر آئے گا اس پورے سسٹم کو ہلا کر رکھ دینے والا, یعنی کہ اڈیالہ جیل کا قیدی 804, اور اس کی ضمانت بھی اب دور نہیں ہے. اور اس کی باقی دیگر تمام مقدمات میں ان کی ضمانتیں ہو چکی ہیں عمران خان صاحب کی. اب جو سزائیں ہوئی ہیں 3 سزائیں, ان کے خلاف بھی اپیلیں دائر ہو چکی ہیں, اور ان پر بھی بہت جلد ایکسپیکٹڈ ہیں ضمانتیں. اب ضمانتیں ہوں گی, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئے گی, لیکن ایکسپیکٹ یہ لوگ کر رہے تھے کہ شاید پی ٹی آئی جو ہے وہ ریونج لے گی,
لیکن عمران خان صاحب کی بہت اچھی بات انہوں نے کہا جی ہم فتح مکہ کا ماڈل اپنائیں گے، ہم جیل سے باہر آئیں گے تو ہم عام معافی کا اعلان کریں گے، ہم کسی سے بدلہ نہیں لیں گے۔ دیٹس ویری گڈ تھنگ ان اسپیشلی ڈیموکریسی، جو کہ ویسے تو عمران خان صاحب کے مزاج کے بالکل خلاف ہے، لیکن جیل میں رہ کر عمران خان صاحب نے اس پر بہت ورک آؤٹ کیا ہے اور اب ٹوٹلی ان کی پرسنالٹی اور ان کا پرسپیکٹو چینج ہو چکا ہے اور ان کے بیانات سے بھی نظر آتا ہے۔ تو بہرحال اب پاکستان تحریک انصاف کے اچھے دن شروع ہو چکے ہیں اور یہ اچھے دن پاکستان تحریک انصاف کے مخالفوں کے لیے اچھے نہیں ہیں۔ دوستو آنے والے چند گھنٹوں میں بڑی ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں، بہت اہم ہے، حکومت سازی بھی ہو رہی ہے، ضمانتیں بھی ہو رہی ہیں، رہائیاں بھی ہو رہی ہیں، سو اس پہ ہم انشاءاللہ نظر رکھیں گے۔ آپ بھی چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں اور مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔